خواتین کی حفاظت اور ان کی مدد کے لیے شروع کی گئی شی ٹیم کے آج 5 سال پورے ہو چکے ہیں۔ ایسے میں شی ٹیم کی 5ویں سالگرہ کے موقع پر چار مینار کے دامن میں ایک تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں حیدرآباد کے رکن پارلیمنٹ اور مجلس کے صدر اسد الدین اویسی، یو ایس کونسل جنرل جوئل ریفمین، سٹی پولیس کمشنر انجلی کمار اور دیگر معزز شخصیات اور عوام نے شرکت کی۔ خاص طور پر اس تقریب میں اسکول اور کالج کے اسٹوڈنٹس نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سٹی پولیس کمشنر انجلی کمار نے شی ٹیم کی کارکردگی کی سراہنا کرتے ہوئے کہا کہ آج حیدرآباد میں لڑکیاں اپنے آپ کو محفوظ سمجھ رہی ہیں، جس کا بڑا کریڈٹ شی ٹیم کو بھی جاتا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے حیدرآباد کی ترقی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کی۔ دوسری جانب اس تقریب میں لڑکیوں کو سیلف ڈیفینس کے ٹپس بھی دیے گئے۔ وہیں کالج اور اسکول کے طلباء نے کلچرل پروگرام پیش کرتے ہوئے شرکا کا دل جیت لیا۔ جناب اسد الدین اویسی صاحب، ممبر آف پارلیمنٹ حیدرآباد، ایم ایل اے چار مینار جناب ممتاز احمد خان صاحب، ہمارے کلیگ آفیسر شیخا گوئل، اویناش موہنتی، بابو راؤ، سنیتا، ایڈیشنل ڈی سی پی چیتنیا، سبھی آفیسر اور آج کے ہمارے سبھی اسٹوڈنٹس، گرلس اینڈ بوائز، آج کے موقع میں سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پچھلے 5 سال کا جو سفر رہا ہے شی ٹیم کا، یہ شی ٹیم کا سفر ایک پارٹنرشپ کا سفر ہے۔ اس پارٹنرشپ میں شی ٹیم کے سبھی آفیسرز کے ساتھ حیدرآباد شہر کے سبھی گرلز، سبھی بوائز، سبھی اسٹوڈینٹس اس میں شامل ہیں۔ حیدرآباد بڑے شہروں میں سب سے سیف شہر کا درجہ اس کو دیا گیا، تو آج کے موقع پہ اس سے اچھا اور خبر کیا ہو سکتا تھا۔ دوستوں، آج جب حیدرآباد شہر کا چرچا ہوتا ہے، ہندوستان میں ہی نہیں ہندوستان کے باہر بھی، تو سب سے پہلا چرچا ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑا بزنس ڈیسٹینیشن ہو رہا ہے۔ امریکہ کے بعد بوئنگ کمپنی کی ایک ماتر فیکٹری کیول حیدرآباد میں ہے۔ آج ہندوستان کی ایک حیدرآبادی شہر ایسا شہر ہے جہاں 20 ٹاپ آئی ٹی کمپنی کے پورے 20 ٹاپ کمپنی یہاں پہ موجود ہیں، اور یہ سب اسی لیے سمبھو ہے کہ یہاں کا ماحول سیفٹی اور سیکیورٹی کا ہم لوگوں نے جو ماحول کریٹ کیا ہے یہ قابل تعریف ہے۔ باہر سے جتنی بھی انویسٹمنٹ آتی ہے، جو بھی بڑی بڑی کمپنیاں کی انویسٹمنٹ آتی ہے، پہلے وہ لوگ یہی سوچتے ہیں، سروے کرتے ہیں کس شہر میں اپنا انویسٹمنٹ لگائیں، اور سبھی شہر کے سروے کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ سب سے سیف جگہ ہے حیدرآباد، اسی لیے وہاں انویسٹمنٹ کیا ہے۔ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ انویسٹمنٹ کا مطلب ہوتا ہے مور جاب اپرچونیٹیز، روزگار زیادہ ملتا ہے۔ روزگار آنے سے سیونگس بڑھتی ہے، سیونگس بڑھنے سے سرکار کے پاس بھی ٹیکس بڑھتی ہے، جس سے کہ ویلفیئر میجر جیسے اسکول بننا، کالج بننا، سڑکیں کا مرمت کرنا، نئی اسکیم۔ اور میں امید کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے پریئر کرتا ہوں کہ ہم لوگوں کو، ہمارے شہر کو اور بھی اونچی سے اونچی بلندیوں کی طرف لے جائے۔ ایسے موقع پہ
खास करके छोटे बच्चों से मैं कुछ गुजारिश करना चाहूंगा, जो देखते हैं उसमें बहुत तरह का क्राइम भी आजकल होता है। आपसे दोस्ती करने के लिए बहुत लोग अपना गलत आइडेंटिटी बताकर आपसे दोस्ती करना चाहते हैं, तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अनजान लोगों से आप दोस्ती साइबर प्लेटफॉर्म पर नहीं करें। अगर आप किसी को जानते हैं तो आप किसी दोस्ती करें, लेकिन अनजान लोगों से दोस्ती नहीं। या कोई गलत आदमी आपको अप्रोच करना चाहता है तो आपका सबसे रिलायबल दोस्त है डायल 100। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, आप अपने घर बैठे डायल 100 फोन करके जो भी शिकायत है आप करिए और आपको पुलिस 10 मिनट के अंदर आपके पास पहुंचेगी। तो आज के मौके पर एक बार फिर से इतने ज्यादा नंबर में आप लोग आकर हमारे पुलिस डिपार्टमेंट के ऊपर एक और नई जिम्मेवारी दी है। आपका जो भरोसा है हमारे ऊपर, आपका जो विश्वास है हमारे ऊपर, हम लोग उसको और अच्छे तरीके से अपना सर्विस बेहतर बनाकर आने वाले समय में हैदराबाद को ही नहीं पूरे हिंदुस्तान को ये दिखाएंगे कि हैदराबाद सिटी के लिए टॉप प्रायोरिटी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ वुमेन है। ऐसे मौके पे खास करके हम सभी पेरेंट्स को और खास और टीचर्स को अपने तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। जो नए जनरेशन हमारे देश में आगे आ रहे हैं उनको एक सही तरीके सभी तैयारियां हो गई हैं, बहुत जल्दी काम भी शुरू होगा। नए काउंसलर्स रहेंगे, नए पुलिस ऑफिसर्स रहेंगे, जिसमें कि यहाँ इस तरफ के लोग को ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।